बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 अगस्त है और दिन है मंगल का। आज इमरान खान साहब की अब से कुछ देर बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो ज़मानत की दरख्वास्तें हैं, 8 ज़मानत की दरख्वास्तें हैं, उन पर समाअत है और उस पर आपको अपडेट करेंगे क्योंकि इमरान खान साहब इस वक्त 2 केसेस में जो है वो गिरफ़्तार हैं। जो पहले जिन केसेस में गिरफ़्तार थे उनमें से किसी में सज़ा मुअत्तल हो गई है, किसी में बरी हो गए हैं, किसी में ज़मानत हो गई है। 2 केसेस हैं, एक 9 मई के 8 केसेस हैं जिनकी आज ज़मानत खान साहब की लगी हुई है और वो सुन रहे हैं जस्टिस याहिया खान, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब और जस्टिस शफ़ी सिद्दीकी साहब। और दूसरा इमरान खान साहब अलकादरी केस में गिरफ़्तार हैं। अलकादरी केस में इमरान खान साहब की जो अपील है वो जस्टिस डोगर नहीं लगा रहे और उनके साथ जस्टिस मोहम्मद आसिफ हैं। बैरियर टाउन के ख़िलाफ़ जब फैसला देना होता है उसके लिए तो वो बैठ जाते हैं केस सुनने के लिए, लेकिन इमरान खान का केस वो नहीं लगा रहे कि जी अदालती छुट्टियाँ हैं। तो जहाँ पे उन्होंने किसी को सर्व करना होता है, किसी के हुक्म की तामील करनी होती है, बैरियर टाउन के ख़िलाफ़ फैसला देना होता है नीलामी के लिए, वहाँ पे तो वो बैठ जाते हैं। और जो अलकादरी केस नहीं लगाया जा रहा उसमें सोर्सेज ये बताते हैं कि मलिक रियाज जो है उन पे इसलिए सख्तियाँ बढ़ा दी गई हैं, उनके लोगों को उठाया जा रहा है, अगवा किया जा रहा है, लापता किया जा रहा है और गिरफ़्तार किया जा रहा है, केसेस बनाए जा रहे हैं, उनके घरों की चादर चादवारी का तकद्दुस पामाल किया जा रहा है कि किसी तरह से मलिक रियाज एग्री हो जाएं और अलकादरी केस में आकर इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ झूठी गवाही दे दें, लेकिन वो अभी तक तैयार नहीं हो रहे। इसीलिए अलकादरी केस की अपील नहीं लगवाई जा रही कि किसी तरह से मलिक रियाज को एग्री किया जाए, लेकिन इस वक्त तक मलिक रियाज डटे हुए हैं और वो गवाही देने को तैयार नहीं है। दूसरा खान साहब की शौकत खानम वाले मामले पे पहले बात कर लेते हैं, फिर बल्कि इस पे लोग जानना चाह रहे होंगे कि आज खान साहब की ज़मानतें होंगी या नहीं होंगी। मेरा ख्याल है कि आज ज़मानतें हो जाएंगी क्योंकि उसकी वजह यह है कि इमरान खान साहब का ट्रायल जो है वो नहीं चल रहा। GHQ हमला केस में सिर्फ उनका ट्रायल चला था, वो भी मुकम्मल नहीं हुआ, उसको भी रोक दिया गया है और वो इसलिए रोका गया है कि इमरान खान साहब के साथ जो है वो मुलाकातें बहुत ज़्यादा हो गई थी उस केस की वजह से, क्योंकि उस केस में 40 से 50 एक्यूज़ड हैं, वो भी आते थे सब, और साथ ही जो वकील हैं 40-50 वो भी आते थे। तो इसलिए उस केस में इमरान खान साहब का ट्रायल रोक दिया गया है ताकि अदालत में ना कोई जाए, ना खान साहब को हक़ाइक़ बताए, ना सच बताए, ना बाहर की असल रिपोर्टिंग उन तक हो। तो और जो अब बहनों को, आज बहनों से मुलाकात का भी दिन है लेकिन उनको नहीं मिलवाया जाता। आज देखते हैं कि उनको मिलवाया जाता है या नहीं मिलवाया जाता। आज वकला से भी मुलाकात का दिन है, ये भी देखना है किसी वकील को मिलवाया जाता है या नहीं मिलवाया जाता। तो बहरहाल जो भी अपडेट होगी आपको बताएंगे। इसके अलावा आ जाए जी इमरान खान साहब का शौकत खानम में एक ख़बर चली सोशल मीडिया के ऊपर कि इमरान खान को शौकत खानम मुंतकिल किया जा सकता है और ये इस ख़बर में कोई सॉलिड बात नहीं है और सॉलिड बात इसलिए नहीं है कि सोशल मीडिया पे ये बात आई है और इसके क्योंकि एक तो ज़ाहिर है इसकी एक कनेक्टेड इसके इशू ये है कि एक पिटिशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की है अली अमीन गंडापुर साहब ने एडवोकेट जनरल KP के ज़रिए, जिसमें अली अमीन गंडापुर साहब ने ये कहा है कि इमरान खान साहब का जो उनके ज़ाती मुआलिजीन हैं, जो डॉक्टर फैसल सुल्तान हैं, डॉक्टर आसिम यूसुफ हैं, डॉक्टर समीना नियाज़ी हैं, उनसे इमरान खान साहब का चेकअप करवाया जाए। 8-9 माह हो गए हैं इमरान खान साहब का ज़ाती जो उनको मुआलिजीन हैं उनको रसाई नहीं दी गई, वो इमरान खान साहब का चेकअप नहीं कर सके। और साथ ही वैसे खान साहब बिल्कुल उनको कोई इशू नहीं है, लेकिन एक चीज़ जो पता चली वो ये है कि उनका वज़न कम हुआ है और इस पिटीशन में भी इस हवाले से लिखा गया है। तो इसलिए ये कहा गया कि इमरान खान साहब तक उनके जो ज़ाती मौलिजीन है उनको रसाई दी जाए, शौकत खानम की टीम को रसाई दी जाए ताकि वो चेकअप किया उनका चेकअप वो कर सकें। अब ये जो बात साथ चली है कि उनको शौकत खानम मुंतकिल किया जा सकता है, मैंने आपको अर्ज़ किया कि ये कहीं से कोई सॉलिड सोर्सेज से, वैलिड सोर्सेज से ये बात नहीं आई। अच्छा, इस तरह की ख़बरें चलवाने के कुछ और भी मकासद होते हैं क्योंकि इस वक्त आपको पता है कि नून लीग के कैंप से ख़बरें आ रही हैं कि मियां नवाज शरीफ बिगड़ गए हैं, वो गुस्से में हैं, वो फट पड़ेंगे, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देंगे, वो कह रहे हैं नोटिफिकेशन नहीं होगा और मतलब इस तरह की बातें हो रही हैं। तो इस तरह की खबर फ्लोट करवाना कि जी मोहसिन नकवी जो हैं उनको वज़ीर-ए-आज़म बनाया जा रहा है, फिर कभी ये खबर चलवाना, ये करप्शन की खबरें चलवाना कि ये करप्शन आ गई, वो करप्शन आ गई, इसाक डार के हवाले से रिपोर्ट इख्तियार हो जाना कि चीनी स्कैंडल का सारा ज़िम्मेदार इसाक डार है, ये सारी चीज़ें, और साथ फिर इस तरह की खबर चलवा देना कि इमरान खान को शायद शौकत खानम मुंतकिल किया जा सकता है, यानी कोई रिलीफ दिया जा रहा है, कोई फैसिलिटेट किया जा रहा है। देखें, इमरान खान साहब को जब बनी काला की ऑफ़र हुई थी तो उन्होंने इस ऑफ़र को मुस्तरद कर दिया था। वो उनके पास ऑप्शन था कि वो बनी काला मुंतकिल हो जाएँ, शिफ्ट हो जाएँ, लेकिन उन्होंने इस बात को मुस्तरद कर दिया था। तो अब अगर उनको कोई ऑफ़र ऐसी होती भी है तो अपना मुझे नहीं लगता कि इमरान खान इसको एक्सेप्ट करेंगे, लेकिन इससे ज़्यादा जो मुझे लगता है कि ये खबर फ्लोट करने के 2-3 मकासद हो सकते हैं। एक, नून लीग को ये मैसेज देना कि ठीक है, फिर हम इमरान खान से सुलह कर रहे हैं, इमरान खान को फैसिलिटेट कर रहे हैं, उसके साथ कोई हम मामला तय करने जा रहे हैं। दूसरा, इसका मकसद ये भी हो सकता है कि वो बाजोड़ के ऊपर क्योंकि कुछ बात ज़्यादा होने लग गई और बलूचिस्तान के हवाले से बात ज़्यादा होने लग गई कि बलूचिस्तान में इस वक्त इंटरनेट सर्विस मुअत्तल है, 5 बजे के बाद रोक दिया गया है कि पंजाब से कोई गाड़ी इंटर नहीं हो सकती और वहाँ पर सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। जो 1 माह में 2 AC जो हैं वो अगवा हुए हैं
اور اس کے علاوہ ٹرین سروس جو ہے معطل ہو گئی ہے، اور ابھی ٹرین کے اوپر بھی ایک حملہ ہوا اور اس میں اللہ تعالیٰ نے کرم کیا کہ مسافر محفوظ رہے، اور اسی طرح سے بہت زیادہ وہاں پہ واقعات ہو رہے ہیں جن کی رپورٹنگ بھی نہیں ہو رہی، لیکن سوشل میڈیا پہ کیونکہ اس پہ بہت زیادہ بات ہونے لگ گئی تو ہو سکتا ہے اس سے توجہ اٹھانے کے لیے باجوڑ میں جو چیزیں شروع ہوئی ہیں ان سے توجہ اٹھانے کے لیے پتہ نہیں اس طرح کی خبریں فلوٹ کرنے کے مقاصد کچھ اور ہوتے ہیں، یعنی اس کا مقصد کوئی یہ نہیں ہے کہ عمران خان کو کوئی ریلیف ملنے جا رہا ہے۔ عمران خان کے اوپر سختیاں برقرار ہیں، بشریٰ بی بی پر سختیاں برقرار ہیں، پی ٹی آئی کے خلاف فیصلے عدالتوں سے دھڑ دھڑ آ رہے ہیں، کوئی کسی طرح کا کوئی ان کو عدالتوں سے انصاف نہیں مل رہا، تو اس لیے کوئی اس میں مجھے تو کوئی سالڈ اور کوئی ویلڈ بات جو ہے وہ نہیں لگ رہی ہے۔ پھر اور ایک اور چیز آپ دیکھیں، اس وقت بھی عمران خان صاحب کے ساتھ جو اوورسیز پاکستانی فرنٹ پہ کھڑے ہیں یا جو رپورٹ کر رہے ہیں چیزوں کو، ان کے اوپر ان کو جس طرح کے تھریٹس مل رہے ہیں، ابھی ایک آپ نے دیکھا ہوگا کہ فیض احمد ہیں جو نیدرلینڈ میں رہتے ہیں اور وہ یورپ میں ہونے والی ایکٹیویٹیز کو میڈیا کے لوگوں تک پہنچا رہے ہیں، واٹس ایپ کے ذریعے وہ بات کر رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، تو ان کے حوالے سے اب یہ اطلاعات ہیں کہ ان کو جو ہے وہ تھریٹ کیا جا رہا ہے، ان کی فیملی کو تھریٹ کیا جا رہا ہے، ان کو جو ہے وہ ڈرایا جا رہا ہے، ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ کو سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا کہ آپ جس طرح سے یورپ میں ہونے والی ایکٹیویٹیز کو جو ہے وہ ایک آرگنائزڈ طریقے سے جس طرح سے آپ رپورٹ کر رہے ہیں، آپ پاکستان کے اندر میڈیا تک، سوشل میڈیا تک، یوٹیوبرز تک پہنچا رہے ہیں، تو یہ حرکت، یہ کام آپ مت کریں۔ تو آپ دیکھیں کہ اس وقت حالات یہ ہیں کہ اگر کہیں پہ کوئی پروٹیسٹ ہوتا ہے اور اس پروٹیسٹ کو جو رپورٹ کر رہے ہیں تو ان کے اوپر اتنی زیادہ ان کو تھریٹس ہیں، ان کو تھریٹ کیا جا رہا ہے، ان کی فیملیز کو تھریٹ کیا جا رہا ہے، تو پھر آپ باقی تو آپ چھوڑ ہی دیں نا عدالتوں سے۔ کل آپ نے دیکھ لیا کہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ اور ان سب کے خلاف جس طرح کے فیصلے آئے، اور متی اللہ جان صاحب کو میں سن رہا تھا، انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر یاسمین راشد کا سب سے بڑا جرم یہ ہے کہ انہوں نے نواز شریف جیسے کم ظرف سیاستدان کی جو میڈیکل رپورٹ تھی اس کے اوپر انہوں نے فائٹ کیا، اور انہوں نے عمران خان کو کہا کہ ان کی میڈیکل رپورٹ کے مطابق ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ان کے ہیلتھ ایشوز ہیں، ان کو بیرون ملک جانے دیا جائے۔ تو انہوں نے کہا کہ اس کا ایک جرم یہ تھا کہ ڈاکٹر یاسمین راشد کا کہ انہوں نے نواز شریف جیسے کم ظرف سیاستدان جو ہیں اس کو باہر بھیجنے میں انہوں نے ایک ڈاکٹر کے طور پہ یہ سمجھتی تھی کہ باقی ان کے رپورٹس کے اندر مسئلہ ہے۔ یہ تو بعد میں پتہ چلا نا کہ جو رپورٹس تھیں وہ میاں نواز شریف کا بلڈ ہی نہیں تھا، وہ بلڈ ہی کسی اور کا لے کے اور اس کے اوپر رپورٹس جو ہیں وہ فیک رپورٹس جو ہیں وہ تیار کروائی گئی تھیں میاں نواز شریف کے نام سے۔ تو یہ ساری ہے، تو اس لیے جو علی امین گنڈا پور صاحب نے جو پٹیشن بھی کی ہے اس میں آج پتہ چل جائے گا کہ عمران خان کی فیملی کو پتہ تھا یا نہیں تھا، کیونکہ اس سے پہلے جب علی امین گنڈا پور صاحب نے ایک پٹیشن کی تھی کہ عمران خان کو سیکورٹی تھریٹس ہیں اور ان کو کے پی کے میں شفٹ کیا جائے، تو عمران خان صاحب کی فیملی نے کہا تھا کہ ان کی فیملی کو اس کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ پٹیشن فائل کیا ہے، اور کس کی کنسنٹ سے کیا ہے، کس کی مرضی سے کیا ہے، کس کی منظوری سے کیا ہے، کس کے کہنے پہ کیا ہے، ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے۔ اور اس وقت عمران خان صاحب کی جو لیگل ٹیم ہے، سلمان راجہ صاحب نے کہا تھا کہ یہ ممکن ہی نہیں ہے جو علی امین گنڈا پور نے جو پٹیشن دائر کیا ہے۔ تو ابھی بھی علی امین گنڈا پور صاحب نے جو پٹیشن دائر کیا، پی ٹی آئی کی پارٹی کی طرف سے کوئی انڈیکیشن نہیں تھی، کوئی پتہ نہیں تھا، کوئی انہوں نے کہا نہیں ہے، لیکن اگر عمران خان صاحب کی فیملی اگر آن بورڈ تھی تو آج پتہ چل جائے گا، آج ان سے اڈیالہ کے باہر جو ہے وہ سوال ہوگا تو اس پہ ان کا جواب آ جائے گا، اور اگر وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے تو پھر یہ سوال اٹھے گا کہ علی امین گنڈا پور صاحب کا اس موقع کے اوپر پٹیشن کرنے کا مقصد کیا ہے، کیونکہ علی امین گنڈا پور صاحب ہم نہیں دیکھ رہے کہ وہ سیریس کوئی ایفرٹ کر رہے ہوں اڈیالہ جا کے عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے۔ وہ ہر بار یہ کہتے ہیں مجھے ملنے نہیں دیا جاتا، لیکن میں آپ کو بطور رپورٹر چیلنج سے کہہ رہا ہوں کہ علی امین گنڈا پور صاحب چاہیں تو رات کے 2 بجے بھی عمران خان کے ساتھ مل سکتے ہیں۔ وہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں، ایک سینسٹیو صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں، ایک ایسے صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں جہاں پہ علی امین گنڈا پور صاحب کی اگر سپورٹ حاصل نہ ہو تو کوئی وفاق کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ جو ہمارے ادارے ہیں، سیکیورٹی کے ادارے ہیں، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے اگر علی امین گنڈا پور صاحب ان کے ساتھ آن بورڈ نہ ہوں۔ تو علی امین گنڈا پور صاحب اگر چاہیں تو عمران خان سے روز مل سکتے ہیں، روز ملاقات کر سکتے ہیں، ملاقات نہ ہو تو وہ سپریم کورٹ میں پٹیشن کر سکتے ہیں، وہ وہاں اپنی کابینہ کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں، اور یہ نظام یہ حکومت افورڈ نہیں کر سکتی ان کا اس طرح سے بیٹھ جانا۔ تو یہ اب جو انہوں نے پیٹیشن کیا ہے یہ کس کے کہنے پہ کی ہے، یہ انہوں نے خود کیا ہے، چیزیں آ جائیں گی۔ ابھی تک یہ پیٹیشن سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئی، آج دیکھتے ہیں کہ سماعت کے لیے مقرر ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، اور آج عمران خان صاحب کی بہنوں کو ملنے دیا جاتا ہے یا نہیں ملنے دیا جاتا، ملنے دیا جاتا ہے تو کیا خبر جو ہے وہ خان صاحب کی باہر آتی ہے اور کیا خان صاحب اس حوالے سے کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک سوال ہے بہت سے لوگوں کے ذہن میں کہ جن لوگوں کو سزائیں ہو رہی ہیں تو وہ سرنڈر کیوں نہیں کر رہے، اور آیا ان کو سرنڈر کرنا بھی چاہیے، نہیں سرنڈر کرنا چاہیے۔ تو میرا خیال ہے اس کے اوپر میں آج دن میں کسی وقت آپ کو اپڈیٹ کروں گا، اور دیکھتے ہیں جی۔ آج سب سے امپورٹنٹ تو عمران خان صاحب کی سپریم کورٹ میں بیلیں ہیں، لیکن ان کو بیلیں مل بھی جائیں تو القادری کیس ان کا لگ نہیں رہا،
اور پی ٹی آئی جو ہے وہ القادر کیس نہ لگنے پر اب نہ تو کوئی شور مچا رہی ہے، نہ کوئی ایجیٹیشن کر رہی ہے، نہ کوئی دباؤ بڑھا رہی ہے، اور نہ ہی سپریم کورٹ میں اس معاملے کو لے کر جا رہی ہے۔ مجھے نہیں پتہ اس میں کیا ان کی حکمت چھپی ہے، تو دیکھتے ہیں جی چیزیں کس طرح آگے بڑھتی ہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔